انڈین نیشنل کانگریس زندہ باد، جناب غلام احمد میر صاحب زندہ باد۔ آپ سنو کہ 20 تاریخ کو دونوں یکطرفہ کانگریس کے فیور میں آ رہی ہے۔ ایسا فوٹ کی بات نہیں، میں نے پہلے ہی کہا ہمارے انر پارٹی ڈیموکریسی تھوڑی بڑے پیمانے پر ہے، اور یہ ضرور ہوا تھا کہ 3-4 وارڈز پر 2-2 کینڈیڈیٹ ہمارے آئے تھے، اس میں امیکیبلی بعد میں لیڈروں نے بیٹھ کر کے میرٹ کے حساب سے ایک کو رکھا، ایک کو وڈرا کیا۔